السلام علیکم دوستو، بیلیو اور سجنوں، مرحبا، خوش آمدید، ویلکم۔ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کو حکومت پاکستان کی طرف سے شائع کی گئی ایک اسکیم کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، جس اسکیم کے تحت آپ لوگ گھر بیٹھے راشن حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، سجنوں اور بیلیو، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں تاکہ دوسرے پاکستانی بھی اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ تو آئیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ اس اسکیم کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، جیسے آپ لوگ کلک کرتے ہیں تو اس طرح کا پیج آپ کے پاس کھل کر آ جائے گا۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے احساس راشن پروگرام کے اوپر یہ کلک کرنا ہے۔ جیسے آپ لوگ کلک کرتے ہیں تو احساس پروگرام کی جو سب سے پہلی اپلیکیشن ہے وہ آپ کے سامنے اس طرح کی اوپن ہو کر آ جائے گی۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنے یہاں پر رابطے کی معلومات کو فل کرنا ہے۔ تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے اپنا یہاں پر ڈریس مینشن کرنا ہے، جس طرح میں کر رہا ہوں۔ نمبر سیکنڈ نمبر پر آپ کا ڈسٹرکٹ ہے، تو جیسے آپ لوگ اس کے اوپر کلک کرتے ہیں تو یہاں پر آپ کے پاس ڈسٹرکٹ آ جائیں گے۔ جو آپ کا ڈسٹرکٹ بنتا ہے وہ یہاں پر آپ لوگ کلک کر دیں، ٹھیک ہے؟ آپ جس ضلع کے اندر رہتے ہیں وہ آپ لوگ یہاں پر کلک کر دیں۔ یہاں پر آپ لوگ سرچ کر لیں کہ آپ کا کون سا ڈسٹرکٹ لگتا ہے۔ نمبر تھرڈ ہے یہاں پر تحصیل، آپ کے پاس تحصیل کون سی ہے، آپ اپنی تحصیل کو مینشن کر دیں۔ یہاں پر جو بھی تحصیل آپ کی بنتی ہے وہ آپ لوگ یہاں پر تحصیل بھی لکھ دیں، جو بھی آپ کا ہو، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد نمبر فور پر آپ کا موبائل نمبر، آپ کا جو موبائل نمبر ہے وہ بھی یہاں پر آپ لوگ مینشن کر دیں، جس طرح میں یہاں پر آپ کو کر کے دکھا رہا ہوں۔ اس کے بعد سیکنڈ نمبر آپشن ہے بنیادی معلومات، آپ نے اپنا پورا نام مکمل یہاں پر لکھنا ہے، آپ اپنا نام لکھ دیں۔ اس کے بعد نمبر سیکنڈ آپشن ہے آپ کا شناختی کارڈ نمبر، آپ کا جو شناختی کارڈ نمبر ہے وہ آپ لوگ یہاں پر مینشن کر دیں۔ 13 ڈیجٹس کا یہ شناختی این آئی سی نمبر ہوتا ہے، یہاں پر آپ لوگوں نے اپنے این آئی سی سے نمبر دیکھ کر یہاں پر آپ لوگوں نے مینشن کرنا ہے۔ اس کے بعد شناختی کارڈ کی جو آپ کی تاریخ اجرا ہے وہ یہاں پر آپ لوگوں نے مینشن کرنی ہے۔ اس کے بعد یہاں پر آپ لوگوں نے اپنے خاندان کے افراد کی تعداد لکھنی ہے، آپ کے فیملی ممبرز کتنے ہیں وہ یہاں پر آپ لوگوں نے مینشن کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ دوبارہ سے اس فارم کو چیک کر لیں اچھی طرح۔ تو چیک کرنے کے بعد آپ لوگ دوبارہ سے یہاں پر لاسٹ میں آ جائیں، یہاں پر ایک آپشن آپ کو نظر آ رہا ہے جمع کروائیں، تو آپ جیسے اس کو جمع کروانے پر کلک کرتے ہیں تو آپ کی یہ درخواست جمع ہو جائے گی، اور انشاءاللہ بہت جلد آپ سے حکومت پاکستان راشن کے حوالے سے رابطہ کرے گی اور آپ کے گھر میں بہت جلد راشن پہنچا دے گی۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔